हाय फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है मोहम्मद सद्दाम और आप देख रहे हैं माय यूट्यूब चैनल मिक्स प्रो। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। और आज हम जिस वीडियो पर रिएक्शन देने वाले हैं बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाली है, क्योंकि आज हम मंगोलों की एक जो वीडियो है उसके ऊपर हमने रिएक्शन दिया है। और देखते हैं कि मंगोल कितने खतरनाक थे, उन्होंने पूरी दुनिया पर कितना आतंक मचाया हुआ था और ये आतंक कैसे थमा। देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, मंगोल सल्तनत के जुल्म और सितम से भला हम में से कौन वाकिफ नहीं है, क्योंकि जो इंसान भी इतिहास की थोड़ी बहुत भी समझ रखता है वो ये अच्छी तरह से जानता है कि हमारी दुनिया के इतिहास में मंगोल सल्तनत से ज्यादा खतरनाक और मंगोल सल्तनत से ज्यादा जालिम कोई भी सल्तनत नहीं गुजरी है। हमारी दुनिया के लोगों ने न तो मंगोल सल्तनत से पहले कभी इतनी खतरनाक और जालिम फौज देखी थी और न ही कभी मंगोल सल्तनत के बाद में देखी है। यानी ये अभी तक की हमारी दुनिया के इतिहास की सबसे जालिम और सबसे खतरनाक सल्तनत थी। साथ ही साथ दोस्तों, जब कभी भी मंगोलों के जुल्म सितम का जिक्र किया जाता है तो मुस्लिम दुनिया को भी जरूर याद किया जाता है, क्योंकि ये बात पूरी तरह से क्लियर है कि मंगोल सल्तनत ने जितना नुकसान मुस्लिम दुनिया को पहुंचाया था इतना नुकसान किसी को भी नहीं पहुंचाया था। दोस्तों, जहां एक तरफ मंगोल सल्तनत से पहले मुसलमानों का आधी से भी ज्यादा दुनिया पर राज हुआ करता था, तो वहीं दूसरी तरफ मंगोलों के ताकतवर हो जाने के बाद मुसलमानों का राज होना तो दूर बल्कि इनका जिंदा रहना भी मुश्किल हो गया था। एक सदी के बाद ही ऐसा महसूस होने लगा था कि अगर मंगोलों के जुल्म सितम का ये मामला बिल्कुल ऐसा ही चलता रहा तो अगले सिर्फ 30 से 40 साल के अंदर हमारी दुनिया पर कोई मुसलमान तो दूर बल्कि उनका बच्चा भी बाकी नहीं रहेगा। मगर दोस्तों, फिर वक्त ने हमेशा की तरह अपनी बाजी को पलटा और कुछ वक्त के अंदर ही पूरी दुनिया का नक्शा बदल कर रख दिया। पूरी दुनिया ने देखा कि जिन मंगोलों की वजह से मुसलमान बिल्कुल खत्म होने की कगार पर पहुंच चुके थे, अब मुसलमान उन्हीं मंगोलों पर पूरी तरह से हावी हो चुके थे। और ये सब कुछ हुआ था सिर्फ अगले 40 से 50 साल के अंदर। मंगोलों का राज होना तो दूर बल्कि वो इतने ज्यादा कमजोर हो चुके थे कि ऐसा महसूस हो रहा था कि मानो मंगोल नाम की कोई ताकत हमारी इस दुनिया में कभी हुआ ही नहीं करती थी। मगर दोस्तों, अब सवाल ये भी है कि आखिर ये सब कुछ हुआ कैसे, और वो भी ये सब कुछ इतना जल्दी कैसे हो गया। तो आपको बताते चलें कि इतिहासकार इसके पीछे कई वजह बताते हैं। उनमें से एक वजह तो ये भी थी कि जिन मंगोलों को उस दौर में हराना बिल्कुल नामुमकिन समझा जाता था, उन मंगोलों को हराने के लिए अब हमारी दुनिया में कुछ ताकतवर लोग पैदा हो चुके थे, जिनमें रुकनुद्दीन बेबर्स, बरके खान और अलाउद्दीन खिलजी जैसे लोगों का नाम टॉप पर आता है। मगर दोस्तों, मंगोल सल्तनत के कमजोर होने और इसके खत्म होने के पीछे एक और भी बड़ी वजह थी, और वो वजह ये थी कि अब मंगोल लोग खुद ही मुसलमान होना शुरू हो गए थे। इस्लाम धर्म से प्रभावित होकर धीरे धीरे बड़े से बड़े मंगोल सरदारों ने इस्लाम अपनाना शुरू कर दिया था। आज की इस वीडियो में भी हम आप लोगों को इतिहास के कुछ ऐसे ही मशहूर मंगोल सरदारों के बारे में बताएंगे कि जिन्होंने न सिर्फ इस्लाम धर्म अपनाया था बल्कि इस्लाम धर्म अपनाने के साथ साथ मंगोल सल्तनत को ख़त्म करने में भी एक अहम किरदार अदा किया था, क्योंकि इस्लाम धर्म अपनाते ही इन बड़े बड़े सरदारों ने मुसलमानों की तरफ से मंगोलों के ही खिलाफ लड़ना शुरू कर दिया था। तो दोस्तों, इस लिस्ट में सबसे पहला नाम बरके खान का है। वही बरके खान कि जिनको इस्लाम धर्म अपनाने वाले पहले मंगोल सरदार के तौर पर भी याद किया जाता है, क्योंकि इनसे पहले मंगोल सल्तनत में किसी ने भी इस्लाम धर्म नहीं अपनाया था। बरके खान ने इस्लाम धर्म को एक सूफी बुजुर्ग से प्रभावित होकर अपनाने का फैसला किया था। दोस्तों, बरके खान का इस्लाम धर्म में आना कोई आम बात नहीं थी, बल्कि ये तो एक इतिहास का टर्निंग पॉइंट था। मानो इसने न सिर्फ पूरी दुनिया के नक्शे को बल्कि इतिहास को भी पूरी तरह से बदल कर रख दिया, क्योंकि दोस्तों, बरके खान कोई आम सरदार नहीं थे, बल्कि ये तो मंगोलों के एक बड़े इलाके के मालिक हुआ करते थे। यही वजह थी कि इनके इस्लाम धर्म अपनाते ही दूसरे छोटे छोटे मंगोल सरदारों ने भी इस्लाम धर्म में दिलचस्पी लेना शुरू कर दी, और कुछ वक्त के अंदर ही हजारों की तादाद में मंगोल मुसलमान होना शुरू हो गए थे। इसके अलावा बरके खान ने उस दौर में बची हुई इकलौती मुस्लिम सल्तनत यानी ममलूक सल्तनत के साथ गठजोड़ कर लिया,
اور اس کے حکمران یعنی رکن الدین بیبرس کے ساتھ مل کر ہلاکو خان کے خلاف جنگ شروع کر دی۔ آپ کو بتاتے چلیں کہ یہ خطرناک جنگ ہلاکو خان کے اس حملے کے بعد شروع ہوئی تھی کہ جو اس نے بغداد شہر پر کیا تھا، جس حملے میں ہلاکو خان نے بغداد کو نہ صرف پوری طرح سے تباہ و برباد کر دیا تھا بلکہ اس کے لوگوں کو مار کر ان کی کھوپڑیوں کے مینار بنا دیے تھے۔ برقی خان کے مسلمانوں کی طرف آ جانے کے بعد مسلم دنیا میں ایک نئی جان آ گئی تھی۔ ہلاکو خان جو پہلے پوری مسلم دنیا کو رون دینا چاہتا تھا، اب وہ چاہ کر بھی ایک جنگ بھی نہیں جیت پا رہا تھا۔ ہلاکو خان بار بار کوشش کرتا تھا مگر اپنے اس خاندانی بھائی کو نہیں ہرا پاتا تھا۔ آخرکار برقی خان اور رکن الدین بیبرس جیسے لوگوں کی فوجوں کو ہرانے کا خواب اپنے ساتھ لے کر ہی ہلاکو خان کی موت ہو گئی تھی۔ اس لسٹ میں دوسرا نام ہے نوغائی خان کا۔ نوغائی خان گولڈن ہارڈ کے ایک مشہور اور طاقتور کمانڈر ہوا کرتے تھے۔ رشتے میں برقی خان ان کے چاچا لگا کرتے تھے۔ باتو خان کی موت کے بعد انہوں نے بھی اپنے چچا یعنی برقی خان کی طرح اسلام دھرم کو اپنا لیا تھا اور اپنے چچا کے ساتھ ہلاکو خان کے خلاف کئی جنگوں میں حصہ لینا شروع کر دیا تھا۔ اتہاسک کتابوں کے پنوں کو پلٹنے کے بعد یہ بات معلوم چلتی ہے کہ انہوں نے کئی جنگوں میں برقی خان کے ساتھ ہلاکو خان کا مقابلہ کیا تھا۔ ہلاکو خان کے علاوہ بھی انہوں نے منگولوں کی کئی دوسری فوجوں کو بھی وقت وقت پر شکست دی تھی۔ حالانکہ اپنے چچا یعنی برقی خان کی موت کے بعد یہ گولڈن ہارڈ کے علاقے سے تھوڑا سا الگ ہٹ کر یورپ کی طرف نکل گئے تھے اور جنگوں میں کامیابیاں حاصل کرتے ہوئے پولینڈ اور ہنگری کے علاقے تک پہنچ گئے تھے۔ حالانکہ آپ کو بتاتے چلیں کہ ان کو موت بھی ایک جنگ میں لڑتے ہوئے ہی نصیب ہوئی تھی۔ اب بات کرتے ہیں اس لسٹ میں موجود تیسرے نام کی، اور وہ ہے مامائی خان۔ مامائی خان بھی گولڈن ہارڈ علاقے کے ہی ایک مشہور فوجی کمانڈر ہوا کرتے تھے۔ وہ گولڈن ہارڈ علاقے کے کبھی خان تو نہ بنے مگر انہوں نے اپنی فوج کی مدد سے اتنی زیادہ طاقت حاصل کر لی تھی کہ گولڈن ہارڈ پر بیٹھنے والا خان ان کی رضامندی کے بعد ہی چنا جاتا تھا، یعنی سلطنت کی گدی پر جس انسان کو بھی بیٹھایا جاتا تھا وہ ان کے ہاں کرنے کے بعد ہی بیٹھا کرتا تھا۔ مامائی خان کو سب سے پہلے سن 1350 کے قریب میں گولڈن ہارڈ کے علاقے کا گورنر بنایا گیا تھا، مگر دھیرے دھیرے انہوں نے اپنی قابلیت کے بلبوتے پر اتنی زیادہ شہرت اور طاقت حاصل کر لی تھی کہ روس کا وہ حکمران جو گولڈن ہارڈ کی سلطنت کو ٹیکس دیا کرتا تھا، وہ یہ ٹیکس سلطنت کے حکمران کو دینے کی بجائے ان کو ہی دیا کرتا تھا۔ اس سے آپ لوگ یہ بات بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ سلطنت میں ان کی راجنیتک پکڑ کا کیا عالم تھا۔ مامائی خان نے بھی لگ بھگ سن 1380 کے قریب میں 54 سے 55 سال کی عمر میں ایک جنگ میں لڑتے ہوئے ہی اس دنیا کو الوداع کہہ دیا تھا۔ دوستو اب اس لسٹ میں اگلا نام ہے تکودار اغلن کا۔ تکودار اغلن کو تکودار احمد کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ دراصل دوستو یہ رشتے میں ہلاکو خان جیسے خطرناک اور ظالم انسان کے سگے بیٹے تھے۔ ہلاکو خان کی موت کے بعد اس کی حکومت اس کے بیٹے اباقا خان کے پاس آئی۔ اباقا خان کے بعد اس کی یہ سلطنت اس کے بھائی کے پاس آئی جس بھائی کا نام تکودار اغلن تھا۔ تکودار اغلن پہلے مسلمان بنے اور بعد میں انہوں نے اپنا نام بدل کر تکودار احمد کر لیا، مگر جیسے ہی یہ مسلمان ہوئے ویسے ہی ان کے بھائی یعنی اباقا خان کا جو بیٹا تھا جس کو ارغون خان کے نام سے جانا جاتا ہے، اس نے ان کے خلاف بغاوت کر دی۔ اس کے ساتھ اس بڑی بغاوت میں منگول سلطنت کے کئی اور بڑے بڑے وزیر بھی شامل تھے، مگر تکودار احمد اس بغاوت کو کچلنے میں کامیاب ہو گئے اور انہوں نے ارغون خان کو قید میں ڈال دیا۔ مگر کچھ وقت کے بعد ہی ایک بار پھر سے منگولوں کے بہت سارے بڑے بڑے وزیروں نے اندرونی طور پر پلاننگ کر کے تکودار احمد کے خلاف بغاوت کر دی۔ یہ بغاوت اتنی بڑی تھی کہ جس کو تکودار احمد کچلنے میں کامیاب نہ ہو سکے۔ ان وزیروں نے تکودار احمد کو قیدی بنایا اور اس کے بعد ارغون خان کو قید سے چھڑا کر اس سلطنت کا مالک بنا دیا، جس کے بعد ارغون خان نے گدی پر بیٹھتے ہی تکودار احمد کی موت کا فرمان جاری کر دیا اور اس طرح سے انہوں نے ہماری دنیا کو بہت کم عمر میں ہی الوداع کہہ دیا۔ فی الحال دوستو آج کی اپنی ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف ویڈیو کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں، اور اسی طرح کی نالجبل اور ہسٹوریکل ویڈیوز ہمیشہ دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر کے ساتھ ہی میں بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیں۔ کیا بات ہے، بہت ہی زبردست جانکاری تھی۔ مسلمانوں نے اپنے اسلام کو بچانے کے لیے کتنا خون بہایا ہے، کتنا خون اپنا بہایا ہے، یہ کوئی نہیں کر سکتا، اور اسلام ایسے ہی نہیں پھیلا ہے پوری دنیا میں۔ مسلمانوں نے بہت ہی زیادہ
جس کے لیے اپنا خون دیا ہے. چھوٹے چھوٹے بچے، بزرگ اور ہمارے بہت سی عورتوں نے بھی اسلام کے لیے اپنا خون دیا ہے. اور جب اسلام پر کوئی بھی خطرہ آیا ہے تو اللہ تعالیٰ نے انہی دشمنوں میں سے، انہی کافروں میں سے اسلام کا رکھوالا پیدا فرمایا اللہ نے. یہ بھی ایک دیکھنے والی بات ہے. ہمیشہ سے جب بھی کبھی بھی اسلام پر کوئی بھی دقت آئی ہے، پہلے تو اسلام پر دقت آنے کی کوئی بات ہی نہیں، کیونکہ اسلام کا رکھوالا صرف اللہ ہے اور اللہ کے سامنے کسی کی نہیں چلتی، چاہے کوئی بھی ہو. اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اور چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ.